वालेकुम देर। उम्मीद है कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। तो आज मैं जो वजीफा बताने लगा हूँ, इससे पहले भी मैंने तो आप लोगों के बार बार इसरार पे मैंने वजीफा ये बताया था, उससे काफ़ी लोगों को फ़ायदा भी हुआ था। आप लोग वो वजीफा जो है वो इसी चैनल पे देख सकते हैं। एक गुजारिश करूँगा कि लारिश है चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करें। पढ़े वैसे लोग कमेंट्स में करते हैं, आप लोग पढ़ते भी होंगे कि फलां मकसद के लिए वजीफा बता दें, फलां हल वो बताए होते हैं, इसलिए मुझे बार बार वीडियो में कहना पड़ता है। चैनल सब्सक्राइब दिया हो तो ये आपके सामने कोई भी आपके मकसद का अमल हो, फिर वो आ जाता है, खुद ही वीडियो नजर आ जाती है, आसानी हो जाती है। बाकी बाज लोग चेहरे को बेरौनक चेहरा हो गया होता है बीमारी की वजह से ही है। वैसे ज्यादातर ये इस तरह का मसला तभी पेश आता है जब आप लोग गुज़ा का ख्याल नहीं रखते। बर्गर, इस तरह की चीज़ें, शवारमा या जो भी इस तरह की चीज़ें आप खाते हैं, उससे पेट पे बड़ा असर होता है, जिसकी वजह से चेहरा बेरौनक हो जाता है। ये जो अमन बताऊंगा, इसके साथ एक बात ज़रूर कहूँगा कि ग़िज़ा को सादा और रज़ा बनाएं, ठीक है? उससे इंशाल्लाह आपको बहुत फ़ायदा होगा। अल्लाह की ज़ात ने जब फजल करना होता है तो अल्लाह फजल कर देता है, लेकिन इंसान को अल्लाह ने इसलिए अकल अता की है कि वो अपनी अच्छाई और बुराई को समझता है, समझ सके। अल्लाह ने इसलिए सबको अकल दी है। तो इसलिए गुजारिश है, ये काम भी साथ जरूर किया करें। खाना वक़्त बेवक़्त ना खाया करें, ये भी गुजारिश है। बाकी बहुत लोगों को वैसे भी हार्मोन्स है, वैसे मसला होता है, उससे भी चेहरा बेरौनक हो जाता है। इसलिए मैं ये वजीफा बता रहा, इससे काफ़ी फ़ायदा होगा। आसान अमल है, सुबह उठना है आपने। जब उठें, बावजू होके सूरह नूर की तिलावत करनी है आपने। 24वीं ये सूरह उर्दू में लिख के इसलिए बताता हूँ कि दूसरे मुल्कों से बहुत लोग जो है वो चैनल को देखते हैं, इंडिया से, बांग्लादेश से, दुनिया के अल्हम्दुलिल्लाह सारे मुल्कों से देखते हैं। तो बोल के बताना बेहतर होता है, उनको समझ आ जाती है। फिर 24वीं ये सूरह है, इसकी तिलावत करनी है। तिलावत करने के बाद हाथ उठा के दुआ करनी है कि या अल्लाह पाक, मुझ पे रहम फरमा, मुझ पे करम कर, मुझ पे खास करम कर। दुआ करने के बाद और ये भी दुआ जरूर किया करें, अगर मुझे कोई ज़ाहरी बात नहीं, कोई बीमारी लाक है तो अल्लाह मुझे शफाए कामला अजल अता फरमा। तमाम दुआ करने के बाद आपने रहमत के हाथ जो है वो अपने चेहरे पे फेर लेने। इसके साथ जो है इस अमल को मजीद जो है वो बेहतर करने के लिए, नताइज अच्छे हासिल करने के लिए, अगर नमाज पंजगान की पाबंदी करेंगे तो अल्लाह मजीद बेहतर करेगा, मजीद फायदा हासिल होंगे। अल्लाह जैसे ही नमाज का जिक्र किया जाता है ना, तो कई लोग कहते हैं कि ये वजीफा क्या हो गया, है ना, यही असल अमल है। इनके जो फायदे हैं दुनिया में भी हैं, आखिरत में भी हैं। सारी यकीन, और यकीन जितना मुस्तहकम हो उतना फायदा होता है। इसके साथ अगर आप करेंगे ये तो फायदा होगा। अल्लाह पे यकीन रखें, मैं तो आम इंसान हूँ, मेरी बातों पे चले ना करें, अल्लाह फजल करेगा, ये सोच के करें। तीसरा ये इसके साथ करें, जब आम फारिग बैठते हों दुरूद इब्राहिमी पढ़ें। ये मैं सारा इसलिए बता रहा हूँ, बहुत मैसेज आते हैं इसके लिए, बार बार आते हैं। 100% आजमूदा अमल है ये, करें। और कोई भी अमल हुआ करे, ये नहीं कि फायदा हो ना हो, कमेंट्स में बताया करें दोनों रिजल्ट, ताकि लोगों को जो दीगर करना चाह रहे होते हैं उनकी हौसला अफजाई हो, या कोई और कर लें जिससे फायदा हो रहा हो लोगों को, इसलिए बताया जरूर करें। बाकी इसके बारे में कोई भी सवाल हो, अमल शुरू करने से पहले बेहतर होता है कमेंट्स पढ़ लें।
کمنٹس میں جو آپ دیے ہوتے ہیں کہ نہ جواب ملے تو کمنٹس میں سوال کیا کریں. پیسے کوئی ضروری کام ہو، اس کے علاوہ کوئی ضروری مسئلہ ہو تو صرف اس صورت میں جو ہے یہ موبائل نمبر آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہوگا، اس پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں. اگر نمبر بند ملے مصروفیت کی وجہ سے، بعض اوقات نمبر بند ہوتا ہے تو گزارش ہے اس میں ناراض نہ ہوا کریں. ہر بندے کے اپنے بھی معاملات ہوتے ہیں. تو یہ نمبر میں نے واٹس ایپ پہ دیا ہوگا، اپنا نام اور مسئلہ ایک میسج میں واٹس ایپ پہ چھوڑ دیا کریں. جیسے وقت ملتا ہے ضرور جواب دینے کی کوشش کرتا ہوں. باقی اگر نہ پھر بھی جواب ملے تو پھر بھی ناراض نہ ہوا کریں. 3 سوال جواب والی ویڈیوز بھی دی ہیں، اس میں آپ کو ساری پتہ چل جائے گا، جواب بھی مل جائیں گے. باقی جن لوگوں نے دعا کے لیے کہا ہوتا ہے یہ خاص جو ہے وہ ضرور بتانا ہوتا ہے. بہت لوگ کمنٹس میں ویسے دعا کے لیے کہتے ہیں کہ جی ہمارے لیے فلاں مسئلہ دعا کر دیں، تو نام لے کے دعا کرنا مشکل ہوتا ہے. میں سب کے لیے اجتماعی دعا کر دیتا ہوتا ہوں تاکہ سب کو قبولیت اللہ نے کرنی ہوتی ہے. آمین. جب آپ کہتے ہیں آپ میں سے کوئی ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کی اللہ سنتا ہے. ہم تو گناہ گار ہیں، ہم سے بہت اچھے لوگ ہیں. تو یا اللہ پاک جن لوگوں نے دعا کے لیے کہا ہے اگر ان کا نیک مقصد ہے، نیک حاجت ہے تو ضرور پورا فرما. یا اللہ پاک جو غلط مقصد کے لیے بھی کر رہے ہیں، یا اللہ پاک انہیں دی ہدایت دے، انہیں صحیح رستہ دکھا. یا اللہ پاک جتنے بھی لوگ بیمار ہیں، اس وقت کرونا خاص طور پہ پھیلا ہوا ہے، اس وبا کی وجہ سے پریشان ہے، یا اللہ پاک ان کی پریشانی دور فرما، ان کو محفوظ رکھ اس وبا سے، اس وبا سے ہماری جان چھڑا، خلاصی کروا. یا اللہ پاک جتنے بھی لوگ بے روزگار گھروں میں اس وبا کی وجہ سے بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے لیے رزق کا بندوبست کر، ان کے لیے وسائل پیدا کر، آسانیاں فرما. یا اللہ پاک تو ہی سب کو رزق دینے والا ہے، اصل رزق تو یا اللہ پاک تو نے دینا ہے. یہ تو بہانے ہیں کہ نہ آنا وبا بہانہ ہے صرف. یا اللہ پاک جب تیری طرف سے اشارہ ہونا ہے سب رستے کھل جانے ہیں. یا اللہ پاک رحم کر، کرم کر. یا اللہ پاک دنیا پہ کرم کر، چاہے مسلمان ہے غیر مسلم ہے. ہو سکتا ہے کل کو کوئی آنے والی نسلوں میں کسی غیر مسلم کے مسلمان ہو جائے کوئی، تو ہم یہ فیصلے کرنے والے نہیں ہیں. یا اللہ پاک سب انسانوں پہ رحم کر، سب پہ کرم کر. تو تو غفور رحیم ہے، تو تو چھوٹی سی نیکی پہ بھی یا اللہ پاک معاف فرما دیتا ہے. تجھے پسند آنے کی بات ہے. یا اللہ پاک جتنے لوگ آمین کہہ رہے ہیں ان میں سے کئی لوگ تیرے چاہنے والے ہیں، تو ان کو چاہتا ہے، وہ تیرے چاہنے والے ہیں. یا اللہ پاک ان کی دعائیں قبول کر، ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما. جتنے بے اولاد ہیں ان کی نیک حاجت کو پورا فرما، انہیں اولاد عطا فرما. جتنے بیٹے چاہتے ہیں بیٹیاں چاہتے ہیں ان کی نیک حاجت کو پورا فرما. یا اللہ پاک کرم کر. یا اللہ پاک جو بچے بچیاں گھروں میں رشتوں کی وجہ سے پریشان ہیں ان کی لیے آسانیاں فرما، ان کے لیے رشتوں کے جو ہے وہ ویسے انتظام کر. یا اللہ پاک کہ ان کوئی خواہشات اگر نیک ہے تو ضرور ان کو پورا فرما دے. بہت لوگ ماں باپ بھی اس وجہ سے پریشان ہیں، اگر نیک حاجت ہے بچے بچیوں کی تو ان کے لیے آسانی فرما. جو لوگ اس دنیا سے جا چکے ہیں یا اللہ پاک ان کی آگے کی منزلیں آسان فرما، ان کو بھی بخش دے. یا اللہ پاک رحم کر، کرم کر. اپنے نبی آخر زمان صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے سب کو معاف فرما، ان کی امت کو معاف فرما. سب پہ کرم کر یا اللہ پاک، سب پہ رحم کر. جو یا اللہ پاک روزگار کی وجہ سے پریشان ہیں ان کو اچھا روزگار عطا فرما. جن کو کوئی بھی مسئلہ ہے، کسی قسم کے بھی مسئلے میں دو چار ہیں کسی مسئلے سے، تو یا اللہ پاک ان کا وہ مسئلہ حل فرما. اگر کوئی دشمن کی وجہ سے پریشان ہے تو یا اللہ پاک دشمن سے خلاصی کروا، جان چھڑوا، دشمن کو بھی ہدایت دے. جو یا اللہ پاک قرضی
کی وجہ سے پریشان ہیں، قرض دار تنگ کرتے ہیں، یا اللہ پاک ان پہ بھی رحم فرما۔ یا اللہ پاک قرضہ بھی بہت پریشان کن چیز ہے، یا اللہ پاک اس سے خلاصی کروا۔ قرضہ مانگنے والے جب گھر پہ آتے ہیں یا اللہ پاک، تو انسان کی عزت نفس جو ہے وہ مجروح ہوتی ہے۔ یہ وہی سمجھ سکتا ہے جو اس مسئلے سے دوچار ہو، یا اللہ پاک سب پہ رحم کر، سب پہ کرم کر۔ جو بھی اس دعا میں شامل ہو سکا نہیں ہو سکا، سب پہ کرم کر دے۔ آمین یا رب العالمین۔ وصلی اللہ تعالیٰ علیہ حلقہ نور الشیخ محمد تمہین پر تکا الرحم الراحمین۔